نہ کعبے کے مدرس کی بات چلتی ہے نہ مدینے کے مدرس کی بات چلتی ہے، ساری بات چلتی ہے اس مدرس کی جس کی وجہ سے کعبے کو عزت ملی، جس ذات کی وجہ سے مدینے کو شرف ملا۔ اگر ان سے الفت ہے تو بھلے جنگل میں بھی بیٹھا ہے تو پھر عبد القادر جیلانی جیلانی ہوتی رہتی ہے، پھر داتا داتا ہی ہوتی ہے، پھر خواجہ غریب نواز ہی ہوتی ہے، پھر بابا فرید الدین گنجے شکر ہی ہوتی ہے۔ حالانکہ نہ مدرس ہیں مدینے کے نہ مدرس ہیں کعبے کے، اور وہ بھی تو کعبے میں رہتے تھے جن کی مسجد کو اللہ کریم نے سورہ توبہ میں مصطفیٰ کو حکم دیا، حبیب یہ کہتے ہیں ہماری مسجد میں آ کے نماز پڑھیں تاکہ برکت ہو جائے، یہ آپ کے گستاخ ہیں، صحابہ کو بھیجو، مسجد کو گراؤ، آگ لگواؤ، مدینے میں اعلان کراؤ، جس جس کے گھر میں گند نکلے وہ اسی جگہ ڈالے، کیونکہ یہ مسجد گستاخ ہونے والا ہی ہے۔ رب کا قرآن، سرکار کے زمانے کے بندے ہیں لیکن گستاخ ہیں، رب جہنمی قرار دے رہا ہے۔ کہیں جی وہ تو کافر، کافروں نے کبھی مسجد بنائی ہے؟ رب کہتا ہے انہوں نے مسجد بنائی تھی۔ رب نے سارا نظام قرآن میں دے رکھا ہے، لیکن عقل کی ضرورت ہے کہ ہمیں قرآن سمجھنے کی حاجت ہے، ہمیں قرآن ہے۔